बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टेबल टॉक और मैं आपका मेज़बान हाफ़िज़ नोमान चौधरी। तबले जंग बज चुका, मैदान सज चुका, फौजें सफारा हो रही हैं, कारज़ारे मैदान के अंदर नए से नए उम्मीदवार एंट्री दे रहे हैं। पुराने सियासतदान जिन्होंने अपने अपने हलके को अपने मरूसी हलके समझा हुआ था, उनके लिए नए से नए चैलेंजेस खड़े हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक इत्तेहाद वजूद में आता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिरा दिया जाता है। हुकूमत ख़त्म होने के बाद इमरान खान अपनी एक तहरीक का ऐलान करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा रहे हैं, हाई कोर्ट के अंदर जा रहे हैं, और दूसरी तरफ पीडीएम के नाम से जो इत्तेहाद वजूद में आता है वो हुकूमत को संभाल लेता है। हुकूमती निज़ाम नस्क उनके सामने आ जाता है और उसके बाद दूसरी हुकूमत अमली क्या आती है, KPK और पंजाब की असम्बली, सूबाई असम्बलियों को तोड़ दिया जाता है और इलेक्शन कमीशन वहाँ 90 रोज़ के अंदर जो आईनी मुद्दत दी गई है इलेक्शन करवाने का ऐलान कर देता है। कुछ रोज गुजरते हैं, उम्मीदवार नए से नए उम्मीदवार भी और पुराने लोग भी अपने कागजात नामजदगी जमा करवाते हैं। इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के अंदर, कसूर DC ऑफिस के अंदर, कसूर DC ऑफिस का जो एरिया है, कचहरियों के अंदर एक ऐसा रश लग जाता है। रंग बिरंगी गाड़ियाँ, रंग बिरंगी माला पहने, रंग बिरंगे चेहरे वहाँ नजर आते हैं और मैदान जब सजता है तो ऐसा आपको लगता है कि वो लोग जो बहुत बड़ी गाड़ी में आपके पास से शू करके गुजर जाते थे, वो नीचे आपके जब उतरते हैं तो आधे से ज़्यादा वो झुके होके उस बंदे से भी मुआनका कर रहे हैं, गले मिल रहे हैं जिसको उससे पहले वो 4 साल पिछले शायद उन्होंने हाथ मिलाना भी गवारा ना किया हो। करोड़ों की गेम, करोड़ों की इन्वेस्टमेंट और शायद करोड़ों का फ़ायदा, क्योंकि फ़ी ज़माना किसी भी सियासतदान को आप छेड़ लें, आप उसके आज से 20-25 साल आप पहले हालात देख लें जब कहा जाता था कि सियासत तो अपने घर से कमाने का नाम है, लेकिन आज तो 1 करोड़ लगा के 5 करोड़ कमाने का नाम बन गया। इन्हीं हालात के अंदर जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ गया तो कागजात नामजदगी जमा हो गए। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक नई रिट चली गई, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन डिले कर दिए, अक्टूबर में चले गए, दोबारा इलेक्शन आज खुद नोट्स हुआ और अब 14 मई को मैदान सजने की नवीद सुनाई जा रही है। उन्हीं में कसूर सिटी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरीना कारकन भी हैं, रहनुमा हैं और इसके साथ साथ इनका एक तारुफ है कि ताजर इत्तेहाद के लिए, ताजर कम्युनिटी के लिए कसूर के अंजुमन ताजरान के अंदर बहुत बड़ा मुतहर्रिक तरीन नाम है। नाम तो होंगे और मैं अपनी कम इल्मी कह लूँ कि मैं एक सीट पर मौजूद होने के बावजूद मैं अंजुमन ताजरान के सदर मोहतरम का नाम आज भी नहीं जानता, लेकिन उनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनका नाम कसूर का बच्चा बच्चा जानता है। शायद वजह यही है कि जो मुतहर्रिक होते हैं, जो मैदान के अंदर होते हैं, जो काम करते नजर आते हैं, उनको लोग जानते हैं। बहरहाल सदर साहब, दिली माजरत, आज के हमारे टेबल टॉक के मेहमान हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, अंजुमन ताजरान के जनरल सेक्रेटरी मोहतरम जनाब आसिफ अली खोखर साहब। आसिफ साहब वेलकम। थैंक यू सर। कागज आपने जमा करवा दिए, सबसे पहले जरा फैसला कर लेते हैं, आप पीडीएम के उम्मीदवार हैं या पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं? बहुत शुक्रिया साहब आपका, आपके चैनल ने हमेशा मुझे किसी नए इशू के साथ कसूर के शहर की नुमाइंदगी करने का मौका दिया। मैं बेहद मशकूर हूँ और आप जैसे लोग शहर की आवाज़ बनते हैं, उनकी आवाज़ बनते हैं जिनकी आवाज़ कोई उठाने वाला नहीं है। आपका शुक्रिया कि आपने सवाल किया कि मैं पीपल्स पार्टी में। सर मैं पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट हूँ। पीडीएम जो है वो एक नेशनल लेवल पे हमारा पार्लियामेंटेरियन के तवासुब से हमारा लाइंस है। बाकी जमातों की शनाख्त और जमातों को अपनी अपनी हैसियत अपनी अपनी जगहों पे मौजूद है। मैं पीपल्स पार्टी का कारकुन हूँ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिटी कसूर से एज ए उम्मीदवार भी अपनी जमात की तरफ से। अच्छा खोखर साहब, आप कह रहे हैं कि पीडीएम तो एक नेशनल सतह पर है, लेकिन देखें वजारतें आप इंजॉय कर रहे हैं, वजीर खजाना खारजा आपका है, वजीर आजम के बाद आप भी जानते हैं सबसे बड़ा मनसब है, मुल्कों की सैर आप कर रहे हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म से। तो जब इलेक्शन की बारी आई है तो अब आपकी अपनी अपनी दौड़ है, यानी कि आप नून लीग का अपना उम्मीदवार आएगा, पीपल्स पार्टी का अपना आएगा और दूसरी
जमातों का जिक्र ऐसे ही आएगा, यानी आपने इलेक्शन अलग अलग ही लड़ना है? जी बिल्कुल अलग अलग लड़ना है जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा इस मुल्क में जमहूरियत को रेल अपनी गाड़ी को चलाने के लिए अपना रोल प्ले करती रही है। जो सिस्टम था इमरान खान ने इस मुल्क में लाकानूनियत की इंतहा कर रखी थी, और जो सिस्टम चल रहा था उसके लिए जब हमारी पार्टी ने मुनासिब समझा कि इस लाइंस के प्लेटफार्म से हम इस गवर्नमेंट के खिलाफ अदम एतमाद लाएं, तो वो लेके आए तमाम जमातों का, 18 जमातों का लाइंस जो बना, उसी का नतीजा है कि आज पीडीएम की गवर्नमेंट है। तो दूसरा सवाल आपने किया कि मुल्कों मुल्कों की सैल, बिलावल भुट्टो पाकिस्तान का नौजवान वजीर खारजा है, और उसने जो पाकिस्तान का इमेज बहाल किया पूरी दुनिया में, इससे पहले देख लें आप शाह महमूद कुरैशी साहब की खारजा पॉलिसी, बिलावल साहब ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जिस तरह नुमाइंदगी की है, यूएनए में, अमेरिका में जितने भी कॉन्फ्रेंस हुई हैं, ये जो सलाब हालिया सलाब आया था, तो बिलावल साहब की वजह थी कि वो पाकिस्तान में इतना अरबों डॉलर का फंड लेके आए पाकिस्तान की इमदाद के लिए। अच्छा, टॉपिक की तरफ तो मैं दोबारा आता है। यहाँ ज़िमनन एक सवाल आपसे, आपकी बात से आ गया कि आप कहते हैं कि वो अरबों डॉलर का फंड आया, लेकिन क्या आप समझते हैं वो फंड पाकिस्तान में कहीं लगा भी है? लाजमी बात है जी। ये आप इधर बैठे हैं सेंट्रल पंजाब में, जो सिंध का इलाका है, जो बलोचिस्तान का इलाका है, उसमें आप सब जानते हैं कि पूरे के पूरे ज़िले सैलाब की जद में आ गए थे, और ज़िले का मतलब होता है उसमें लाखों घर, लाखों लोग, और उनकी तमीर और तरक्की के लिए मैं समझता हूँ कि आप समझते हैं कि को हज़ारों और लाखों की बात नहीं है, ये करोड़ों और अरबों रुपए की बात है। और आज वो लोग अपने अपने घर बना रहे हैं, अभी तक बना रहे हैं, अभी तक पानी मैं समझता हूँ कई इलाकों से अभी तक भी नहीं उतरा, वो चल रहा है प्रोसेस, और लग रहे हैं जी पैसे, ये पैसे बिल्कुल। मैंने चलिए जरा हम अपने टॉपिक के इस पर किसी दिन फिर बात करेंगे। अब आपने इलेक्शन लड़ना है, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं जी। आप कसूर की खिदमत करें, कसूर का मस्बत चेहरा सामने आए, और वाकई कोई कारकुन भी इस सीट पर पहुंचे और मजा भी आए। लेकिन इस वक्त इलेक्शन में मंशूर क्या, वो पीपल्स पार्टी वाला कोई अपना जाती भी कुछ चीजें आपके पास? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है वो तो मेरा मंशूर है, लेकिन आपने शायद देखा होगा सोशल मीडिया पे या जो शहर के लोगों ने फ्लेक्सेस लगाई है, उस पर एक टाइटल चल रहा है कि जो मेरे हवाले से है, उसका लोगो भी यही है कि मेरा मंशूर शहर कसूर, बाबा बुल्ले शाह का शहर कसूर। अच्छा, चलो आपने बुल्ले शाह के शहर पर आ गए, बुल्ले शाह की धरती, बुल्ले शाह का बहुत बड़ा नाम, पूरी दुनिया के अंदर एक पहचान, लेकिन मसाइल का कार्ड, मसाइल चारों तरफ। जब कसूर आप अपने घर की दहलीज से ज़रा बाहर आ जाएं, उसके बाद जो आपके साथ होनी है, आप अगर सेंसिटिव हैं, थोड़े से भी हसास इंसान हैं, तो आप अपनी आंखें और कान बंद करके तो किसी गली से, किसी मोहल्ले से, किसी रोड से गुजर जाएं, अदरवाइज तजावजात, गंदगी, हर चीज़। तो आपकी नज़र में 5 मेजर मसाइल कसूर के हैं कौन से? वैसे सबसे बड़ा इशू जो है वो मैं समझता हूँ कि इस शहर का सीवरेज का इशू है, जो प्लानिंग के साथ नहीं डला। नालों के ऊपर तजावजात है। एक ब्यूरोक्रेट आया था अब्दुल जब्बार शाहीन, उन्होंने कोशिश की, और उनकी कोशिशों की वजह से आज मैं समझता हूँ कि जो थोड़ी बहुत ही बेहतरी है, कि उनकी कोशिशों की वजह से सबसे बड़ा सीवरेज का मसला है, सड़कों का मसला है, पीने के साफ पानी का मसला है, सफाई सुथराई का मामला है। इस शहर में पार्क नहीं है, इस शहर में यूनिवर्सिटी नहीं है, और इस शहर में कोई बच्चों के खेलने के लिए ग्राउंड नहीं है। इस शहर में मसाइल तो वाकई बहुत हैं, लेकिन हमारे नुमाइंदों ने बिल्कुल इस पर कोई तवज्जो नहीं दी। मैं बिल्कुल, आप भी जानते हैं, जो हमारे MNAs MPA हैं वो अपने अपने कामों में लगे रहे और अपने अपने लोगों की ज़मीनों पर कब्जा करने के लिए लगे रहे। मैं समझता हूं कि उन्होंने कसूर की आवाम पे कोई तवज्जो नहीं दी। आपके तहादी हैं इस वक्त? कोई बात नहीं जी, तहादी हैं तो दुरुस्त है। जो बात पिछले 15 साल से उन्हीं के पास ही है सारा कुछ। बिल्कुल उन्हीं के 5 पास साल आपके हैं, बाकी उनके हैं। बिल्कुल, हमारे 5 साल का भी हिसाब आप हमसे आप सब पूछ लें, वो भी हम देने के लिए तैयार हैं। हमने जो 5 साल में किया तो वो तकरीबन ये बाकी जमातों ने 30 साल में भी नहीं किया जी, मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, चलिए बात करते हैं जरा। हम देखें, ये मैंने भी मसाइल की निशानदेही कर दी कि सीवरेज के मसाइल हैं, गंदगी बहुत ज्यादा है, तजावजात का इशू है, ट्रैफिक की प्रॉब्लम है, और मोहल्ले की सफाई की प्रॉब्लम है, ये हेल्थ की प्रॉब्लम है, यूनिवर्सिटी नहीं है, कॉलेजेस नहीं है, ग्राउंड्स नहीं है। ये सारे मसाइल तो अब मैं भी आपके साथ एग्री हो गया। लेकिन आप हैं इस वक्त उम्मीदवार, कौम की उम्मीदें, सिटी की उम्मीदें, शहर के लोग आपकी तरफ देख रहे हैं कि आसिफ साहब को हम मुंतखब करते हैं, तो आसिफ के साहब के पास इन मसाइल का सलूशन क्या है? वैसे
آپ سب بالکل آپ نے درست فرمایا. میں ایک ورکر آدمی اور ورکر کلاس سے میرا تعلق ہے. آپ نے مجھے دیکھا ہوگا, آپ کا ہمارا تقریباً 10-12 سال کا تعلق ہے. اس شہر کے جب بھی مسائل کوئی بھی مسئلہ بنا ہے تو اس پہ ہمیشہ ہم نے آواز اٹھائی, چاہے ہماری گورنمنٹ ہو. ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آصف صاحب, میں انٹرو میں بھی کہہ چکا ہوں, انتہائی متحرک انسان ہے. یہ میں ان کی تعریف منہ پر نہیں کر رہا. ان کے بعد بھی میں جب بیٹھا ہوتا ہوں کہ دوسرے پروگرام کے اندر بھی میں یہ بات ذکر کر چکا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اور انجمن تاجران کا اگر مجھے قصور کے اندر کوئی نمائندہ نظر آتا ہے تو فرسٹ چوائس, سیکنڈ چوائس, تھرڈ چوائس, تینوں جگہ پر مجھے ایک ہی بندہ ملتا ہے. مجھے آصف صاحب کو کال کرنی پڑتی ہے, مجھے نہیں کرنی پڑتی. میرے جتنے اینکرز ہیں, میرے صحافی دوست ہیں, وہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے کہ یہ دو پلیٹ فارم جب بھی ہم نے یوز کرنے ہوتے ہیں تو ہمیں آصف صاحب کے بعد سیکنڈ تھرڈ بندہ ہی نہیں ملتا. یہ آپ کی مہربانی ہے. اب سب اس میں ہم نے ہمیشہ اس شہر پہ آواز بلند کی. کوئی بھی معاملہ ہو, کوئی بھی کسی قسم کا بھی ہو. میرا نہ تو کوئی باپ ایم این اے ہے, نہ ایم پی ہے, نہ میری کوئی فیملی میں, میری فیملی میں تو کوئی کونسلر بھی نہیں رہا. جی میں ایک ورکر کلاس سے ہوں, ورکر ہوں, اور پچھلے 10-15 سال سے اس شہر کے لیے, اس شہر کے عوام کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں تاکہ اس شہر کے جو بڑے مسئلے ہیں ان پہ کافی کچھ بہتری آ جائے. انتظامیہ سے بھی لڑے ہیں, پولیس سے بھی لڑے ہیں, اور صفائی پہ بھی لڑے ہیں, ہاسپٹل میں بھی لڑے ہیں کہ یار اس انسانوں کے شہر کو ان کے انسانی بنیادی حقوق دیے جائیں, اس پہ آواز بلند کرتے رہیں. اب میں نے دیکھا کہ چلو کچھ دوستوں کی مہربانی, اللہ کا کرم ہے, نبی پاک کے صدقے کہ ہم اس میدان عمل میں آئے ہیں. میں ایک پولیٹیکل کارکن بھی ہوں اور میری پارٹی نے مجھ پہ اعتماد کیا اور میری پارٹی نے مجھے کہا کہ اس دفعہ آپ الیکشن لڑیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے علاوہ میں اس شہر کی سول سوسائٹی کا بھی نمائندہ ہوں, میں تاجروں کا بھی نمائندہ ہوں, اور لوگوں کا جس طرح پیار مجھے مل رہا ہے میں سمجھتا ہوں کہ مجھے پہ یہ پہلے سے 10 گنا بڑی ذمہ داری عائد ہو جائے گی. اللہ مجھے عزت دے. میں انشاءاللہ تعالیٰ کم سے کم ان لوگوں میں کی طرح نہیں ہوں کہ جو 5 سال بعد اس شہر میں ووٹ کے لیے آتے ہیں. میں گھر سے پیدل نکلتا ہوں, افسر میرے پاس موٹر سائیکل بھی نہیں ہے, میں پیدل نکلتا ہوں, اور شہر کے لوگوں کو میرے ٹکانے کا بھی پتہ ہے. جن کو کوئی کام ہوتا ہے وہ میرے گھر بھی آ جاتے ہیں, وہ ان کا اپنا گھر ہے اور مجھے گھر سے لے لیتے ہیں. بعد میں پتہ ہوتا ہے یہ فلاں ہوٹل سے مل جائیں گے, فلاں بازار سے مل جائیں گے, فلاں جگہ پہ مل جائیں گے, رات کو ان کی ٹائمنگ فلاں ہوٹل کی ہے. سر میں اس شہر سے واقف ہوں, اس شہر کے مسائل سے واقف ہوں. انشاءاللہ تعالی یہ اگر میں منتخب ہوا تو یہ جو آپ نے مسائل ہم نے ڈسکس کیے ہیں یہ پہلی ترجیح ہوگی. نہ تو میں لاہور میں میرا گھر ہے, نہ میں لاہور میں رہنے والا ہوں, نہ میں تو بالکل انہی شہروں پہ, انہی سڑکوں پہ, انہی گلی محلوں اور اسی شہر کے ہوٹلوں اور بازاروں میں آپ کو نظر آؤں گا. اور جو میں کر سکتا ہوں, چونکہ سر اوپر گورنمنٹ بنے نہ بنے, میں اگر عوامی نمائندہ بن کے اس شہر کی نمائندگی کروں گا تو شاید میں اس شہر کی صفائی درست کراؤں گا جس کی میں خود نگرانی کروں گا. میں اس شہر کے سیوریج کے معاملات ٹھیک کراؤں گا جس کی میں خود نگرانی کروں گا. میں اس شہر کے جو بچوں کے سکول ہیں اس کے ڈیلی وزٹ کروں گا. میں اس شہر کے جتنے بھی معاملات ہیں, شہر کی صفائی ستھرائی, ٹریفک, تجاوزات, جو بھی معاملات ہیں جو میں کر سکتا ہوں پیدل نکل کے وہ کروں گا. جو نہیں کر سکتا اپنی عوام کو بتاؤں گا کہ آپ میرے ساتھ دیں اور اس کے لیے باہر نکلے. جو میرا روایتی سٹائل ہے, پھر یہ سڑکیں ہوں گی, یہ ڈی سی آفس ہوں گے, یہ کچہری ہوگی, دمادم مسجد اندر ہوگی, اپنی عوام کے لیے, اس شہر کے عوام کے لیے جو ہو سکے گا, جو لڑائی ہو سکے گی ان کے حقوق کے لیے لڑیں گے. جی مد مقابل امیدوار بھی سن لیں, قصور کی عوام بھی سن رہی اور دیکھ رہی ہے, اور ڈی سی صاحبان کے کانوں سے بھی 49 نے گزرنا ہے. اور یہ بھی آصف صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر عوام ان کو منتخب کرتی ہے تو یہاں یا کام ہوگا, یہاں پھر دمادم مست کلندر ہوگا. آپ نے بات کی ہے کہ میں تو سائیکل پہ ویسے پھرنے والا عوامی آدمی ہوں, لیکن آپ سمجھتے ہیں فی زمانہ حقیقت بھی یہ ہے کہ الیکشن تو کروڑوں کی گیم ہے. اب تو کروڑوں جمع کیسے کیے ہیں, یا وہ بیگ پر رکھے ہیں لوگوں کے سامنے ویسے پیدل پھرتے ہیں, الیکشن میں کروڑوں لگا لینے ہیں. اب سب بالکل آپ کا سوال درست ہے, لیکن ابھی میں آپ کے اسٹوڈیو آیا ہوں تو مجھے کوئی آدمی چھوڑ کے گیا ہے, اس سے فارغ ہوں گا, کسی کو فون کروں گا, وہ مجھے جہاں سے لے جائے گا. بات یہ ہے کہ واقعی کروڑوں کا ہے, لیکن اس کے دوسری طرف برعکس اللہ تعالیٰ نے, مولا علی سرکار کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے کہ امیر آدمی وہ ہے جس کے مخلص دوست ہے. میں سمجھتا ہوں سارا شہر مجھ طرح جس طرح پیار کرتا ہے, یہ کروڑ پتی جتنے کینڈیڈیٹ ہیں یہ اتنے پیسے نہیں لگائیں گے, میری شہر کے پیار کرنے والے جتنے پیسے مجھ پہ لگائیں گے. ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فلاں کریں فلاں کریں فلاں کریں, میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ ابھی الیکشن کا کوئی پتہ نہیں ہے, اگر الیکشن کا شیڈول اور پراپر چلے گا تو وہ ڈیرے بھی کھولیں گے. سر میرے پاس پیسے نہیں ہیں, مجھے اللہ تعالیٰ نے دوستوں اور اس شہر کی عوام کی جو لوگ ہیں ان کی طرح دولت دی ہے, وہ میری دولت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ تمام کینڈیڈیٹوں سے زیادہ پیسے لگیں گے. کوئی دیچکی میں چاول پکا لے گا, کوئی دیگ پکا لے گا, کوئی کرسی نہیں ہے تو منجی ڈالے گا, کوئی جو ہوگا جی اس شہر میں. پھر میں نے آپ کو کہا ہے کہ دمادم مسجد اندر ہوگی. قصور کے اندر ایک بڑا کنسیپٹ ہے جی,
कैंडिडेट के पीछे इन्वेस्टर्स होते हैं, यानी फिर आपने भी अपने इन्वेस्टर तैयार कर लिए। मेरी इन्वेस्टर कसूर की आवाम है जी, बिल्कुल, और मुझे यकीन है कि वो बिल्कुल उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो तमाम दौलतमंदों की, पिछले जितने जीतने और हारने वाले उम्मीदवारों की कारकर्दगी ये इलेक्शन से पहले के दिन गिन लें। अब मेरे पास तो पूरी रिपोर्ट है ना कि कसूर में किस इन्वेस्टर ने किसके पीछे कितनी इन्वेस्टमेंट की, किस तरह की। तो यानी ये इन्वेस्टमेंट की गेम होगी या कि लोगों की सिर्फ प्यार मोहब्बत और इखलाक के साथ वोट लिया जाएगा? अब सब इसमें इन्वेस्टमेंट की कोई गेम नहीं है जी। वो इन्वेस्टमेंट वो लोग करते हैं जिन्होंने नजायज़ काम लेने होते हैं। हम तो नजायज़ कामों के खिलाफ दीवार बन के खड़े होते हैं। हमसे तो लोग तवक्को भी नहीं रखेंगे कि वो कोई हमसे नजायज़ काम कराएंगे। इन्वेस्टमेंट मेरी आवाम है, कसूर के दोस्त हैं, प्यार करने वाले हैं और इंशाल्लाह वो इन्वेस्ट करेंगे। और मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूं कि ये कसूर की आवाम के लिए हम एक जंग लड़ने जा रहे हैं, इलेक्शन लड़ने नहीं जा रहे, जंग लड़ने जा रहे हैं। अच्छा, इस वक्त जो कसूर की सूरत हाल है, कसूर में कागजात नामजदगी जमा हो गए, तो आपके अलावा आपकी पार्टी के कितने उम्मीदवार जिन्होंने जमा करवाए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार तो मैं हूं और मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कवरिंग कैंडिडेट है जो पार्टी ने मुतफिका तौर पर चौधरी मंजूर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम ने जो फैसला किया, हाजी इशफाक साहब हैं, हमारे सिटी सदर हैं, उन्होंने पेपर जमा कराए हैं एज ए मेरे कवरिंग कैंडिडेट। अच्छा, वो कवरिंग कैंडिडेट है, कैंडिडेट सिर्फ फिर आपको गिना जाएगा ना? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी पार्टी ने मुझे बिल्कुल ओके किया और काम करने का कहा है। पीपल्स पार्टी ने आपको कहा कि आपने काम भी कंटिन्यू रखना है और आपको टिकट चले मिल जाता है, तो कौन सा ऐसा उम्मीदवार है जिसको समझते हैं कि ये मेरा मध्य मुकाबला होगा, मैंने मुकाबला इससे करना है? या फर्स्ट में आप अपने आप को समझते हैं कि फर्स्ट कैंडिडेट हैं आप और मुकाबला आपका बनता किससे है? अब सब फर्स्ट तो मैं समझता हूँ अल्लाह की ज़ात ही जानती है और इस शहर की आवाम ने फैसला करना है। मेरा मुकाबला बिल्कुल किसी कैंडिडेट से नहीं है। मेरा मुकाबला इस शहर में जिन्होंने काम नहीं किया उनकी ज़्यादतियों के साथ है। इस शहर की जो आवाज़ नहीं बने उनके ख़िलाफ़ है। इस शहर के वसाइल जो हैं जो वो लेकर नहीं अपने ठेकों के कमीशनों पे लगे रहे, ज़मीनों पे कब्ज़े पे लगे रहे, उनके ख़िलाफ़ है। देखें, इस शहर के लिए किसी MNA MP ने कोई मेगा प्रोजेक्ट शहर के कोई लाए हैं तो आप मुझे बता दें पिछले 15 साल की जो हमारी सियासी जमात है इनकी कारकर्दगी पे। मैं समझता हूँ कि ये मुकाबला बिल्कुल अब उनका है जिन्होंने इस शहर के लिए कुछ नहीं किया और इस शहरियों ने अब एज ए मुझे वोट देकर अपनी इस जो उनकी नामीदी है उसका बदला लेना है। मेरा मुकाबला मैं समझता हूँ PTI से भी नहीं, नून लीग से भी है, PTI से भी है, बाकी जो भी आएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला अब इस शहर की आवाम का और काम ना करने वालों का है। अब इस शहर की आवाम वोट उनको देंगे जो उनके दरमियान होगा, जो उनके लिए उनकी आवाज़ बनेगा, जो उनके काम आएगा। अच्छा, आप कह रहे हैं कि जो उनके दरमियान होगा वोट उसको देंगे, लेकिन पिछले 15-16 तारीख को देखें, मैं दूर जाना ही नहीं चाह रहा, मैं सिर्फ 15-16 तारीख को खंगाल के आपके सामने, क्योंकि आप भी इसी जगह के वासी हैं, इसी शहर के फर्जंद हैं, इसी शहर के अंदर काम कर रहे हैं, इसी शहर में रहते हैं। तो 15 साल के अंदर आपके ये एक भाई बंद हैं जो मुसलसल MPA की सीट को हम डिस्कस कर रहे हैं। इस वक्त हाजी साहब MPA जा रहे हैं और हाजी साहब को तो अगर लोग कहा जाए, जो अब मैं बाज़ारों के अंदर, मैं गलियों के अंदर, मैं सिटी के अंदर आउटडोर प्रोग्राम भी करके आया हूँ और वो मेरे 49 पर ऑनर भी चल रहे हैं, कुछ और भी नए आ रहे हैं कि हम लोगों के व्यूज़ भी ले रहे हैं कि लोग किधर को जा रहे हैं, किस पार्टी को वोट देना चाह रहे हैं, किस कैंडिडेट को पसंद कर रहे हैं। तो उसमें आपकी बात आपने कही कि उसको वोट मिलेगा जो अवामी नुमाइंदा होगा, अवाम के अंदर रहने वाला होगा, अवाम के दुख दर्द को सहने वाला होगा, अवाम के दुख दर्द का शरीक होगा। लेकिन माजरत, हाजी साहब पिछले 15 सालों में तो खुसूसी तौर पर कसूर के किसी गले मोहल्ले में, किसी शादी ब्याह पर, किसी फौतगी पर अगर आपको नजर आए हो तो आपने जरूर निशानदेही करनी है। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद आपसे चलेंगे कि आपने कहा अवामी नुमाइंदे को, अगर अवामी नुमाइंदे को वोट मिलते होते तो हाजी साहब पिछले 15 साल से इस शहर से MPA ना होते। यहां आपको यह भी सोचना है, वक्फे के दरमियान सोच लें कि सरमाए की जंग होगी या अवामी जंग होगी। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। जामिन सिटी लाहौर, जहां खुशियां रहती हैं, जहां हम जामिन हैं, महफूज और आरामदेह रिहाइश के फिरोजपुर रोड पर वाक़े हेजुमता मेट्रो बस स्टेशन और रिंग रोड से 1 मिनट की मुसाफत पर आइडियल तरीन लोकेशन, LDA से मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीम, 2.5 साल की आसान अक़सात पर 3, 5, 10 मरला के रिहायशी, 5 और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स
जदीद तर्ज जिंदगी और मुनाफा बख्श सरमायाकारी की जमानत है। इसके अलावा 150 फुट चौड़ी मेन बुलेवार्ड, पिच एंड पट गोल्फ कोर्स, महफूज सिक्योरिटी सिस्टम, कम्युनिटी सेंटर्स, स्कूल्स और डिग्री कॉलेज, शटल सर्विस, जदीद अस्पताल, मसाजिद और एम्बुलेंस सर्विस जैसी शानदार सहूलियात। बुकिंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। मजीद मालूमात के लिए 042-111 जामिन, जामिन सिटी लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले खोखर साहब डिस्कस कर रहे थे बात, उन्होंने फरमाया कि अवाम जिसके साथ होगी अवाम उसको पसंद करती है और मैं उनके अगेंस्ट, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस भी है और मैं समझता हूँ कसूर का जो पिछले रिजल्ट है वो इससे टोटल अपोजिट जा रहे हैं। हाजी नईम सफदर साहब ना तो अवामी आदमी हैं ना वो अवाम में नजर आते हैं, तो खोखर साहब वो तो पहले भी जीत रहे हैं, तो अब आप कैसे कहते हैं कि तब्दीली आ जाएगी? कोई तब्दीली तो आपकी वैसे भी छेड़ आपकी मुखालिफ जमात की है। दुरुस्त है साहब, मैं समझता हूँ कि ये बदकिस्मती है इस शहर की नईम सफदर साहब जो हमारे MP हैं उनकी, कि ये शहर इतना प्यार करने वाला है, इसमें ना तो उठाने कचहरी की सियासत का कोई अमल दखल है, इसमें तो प्यार करने वालों की जीत है जी। वो बिल्कुल ही पिछले 15 साल से यहाँ पे अलमिया ये रहा है कि इस शहर ने मुस्लिम लीग नून को वोट दिए हैं, उन्होंने कैंडिडेट को नहीं देखा। अब लोगों को इस चीज़ का शऊर आ गया है। ये देखें, जो नईम सफदर अकेले की बात नहीं है, जो हमारी उसकी जो PTI के जो टिकट पे इस दफ़ा ख्वाहिशमंद है, जो भी है, चलो फैसला तो उनकी जमात ने करना है, वो कितना अवाम में है, वो कितना अवाम में है। अच्छा। मकसूद साबर साहब मेरे भाई हैं, बड़े प्यारा मेरा उनके साथ तल्लक है। वो पिछले इलेक्शन के बाद जनाब वो 5 साल बिल्कुल वो भी नहीं नजर आए। जो बाकी हैं, जो भी कैंडिडेट है, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, वो अभी तक इस इंतजार में है कि उस वक्त निकलेंगे जब पार्टी टिकट कंफर्म करेगी। अच्छा। ये देखना, ये इस शहर के साथ मजाक है। सर, आपकी बवस्तगी इस शहर के साथ क्या है? आपका प्यार क्या है? या हमारे MPs का जो मौजूदा MP है, सिटिंग MPA था जो साहब का, वो उसका आलम यह है कि उसको शहर में से पैदल गुजार दें, लोगों को नहीं पता चलेगा कि MPA जा रहा है और उनको नहीं पता चलेगा ये फलां है। तो हाफ़ साहब, हमारा तल्लक इस शहर से इस तरह का है कि हम तो एक दूसरे के चाचे बाबे मामे, वो हमारे, हम उनके, वो लोग जानते हैं, एक दूसरे का तल्लक है। ये तो 5 साल बाद आते हैं। लेकिन तो अब इस शहर को मैं समझता हूँ कि ये बात की है ना कि आप कहते हैं कि हम हर एक को मिलते हैं, अवामी आदमी हैं, दूसरी जमातों के लोग भी हैं, ऐसे ही हैं, लेकिन हाजी साहब ना होने के बावजूद फिर बार बार जीत सर, वो नून लीग का वोट, लेकिन अब इस शहर ने फैसला कर लिया है जी किसी नून या किसी लीडर की मुकाबले में नहीं आना। यही बात मैं आपकी कसूर शहर को नून लीग का गढ़ कहा जाता है और 10 साल पिछले इलेक्शंस बताते भी है कि नून लीग विन होती आ रही है मुसलसल। तो आप PP की तरफ से आगे, और PP का ग्राफ इस वक्त पूरे मुल्क में आप भी जानते हैं, आप ज़ाहिर पार्टी के रहनुमा हैं, शायद तस्लीम ना करें कि बहुत ज़्यादा नीचे है। जब भी कसूर के अंदर मैं गया हूँ, मैंने प्रोग्राम्स किए हैं, डिस्कस किया जाता है, तो मुकाबला गिना जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या PDM का, सॉरी नून लीग का। तो फिर आपके ज़हन में कैसे ख्याल आया कि आप अपनी पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़े? क्या इतनी स्पेस मौजूद है कसूर में कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीत सके? आप सब ये बड़े आप देख लेंगे इस दफ़ा इस शहर में, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो जो वोट है अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी सिविल, मैंने पहले भी आपको कहा, सिविल सोसाइटी और शहर के लोग अब अपनी सोच को चेंज कर चुके हैं और मैं समझता हूं कि वो बिल्कुल ना गाड़ी वाले को देखेंगे, ना दौलतमंद को देखेंगे, ना फैक्ट्री वाले को देखेंगे, ना उसको देखेंगे अब जो 5-5 साल हल्के में नहीं आता, लोगों की गमियों में नहीं जाता, लोगों की खुशियों में नहीं जाता। इस शहर ने इस दफ़ा ट्रेंड चेंज करना है। अब लोगों ने नवाज शरीफ को भी नहीं देखना, नून को भी नहीं देखना, PTI को भी नहीं देखना, इमरान खान को भी नहीं देखना। इमरान खान का जादू बड़ा सर बिल्कुल सर देखें, लेकिन ये इस शहर में पिछली दफ़ा भी तो इस शहर में इमरान खान का बड़ा जादू चल रहा था ना। 35,000 की लीड आ गई थी इसी कैंडिडेट को, मैं समझता हूँ, तो उस वक्त भी जादू था। तो इस शहर में इस दफा इतना बिल्कुल PTI का इतना वजूद नहीं है कि वो इस शहर से सीट निकाल ले और इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ के उम्मीदवार खुसूसी तौर पर जो 3 उम्मीदवार हैं इस वक्त लाइन के अंदर है कि टिकट हमारा ही है, वो सुन लें कि खोखर साहब कह रहे हैं कि इतनी स्पेस आपकी है कोई नहीं है। पिछला इलेक्शन आप लूज कर चुके हैं, इस दफ़ा फिर आप लूज करने की तैयारी कर लें, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, ये आपकी अपनी कारकर्दगी होगी। हमने तो एक देखिए आपके साथ आप कारकुन की सतह से आए और दूसरी तरफ मेरे ज़हन में एक एकदम बात आई कि एक कारकुनों PTI की तरफ से भी इलेक्शन लड़ने की तैयारी होगी कारकुनों की। अगर फॉर एग्जाम्पल मेरी मुराद वैसे वो आप शेख साहब हैं,
اگر شیخ صاحب کو ٹکٹ ملتا ہے, ادھر سے آپ کو ملتا ہے, تو کیا قصور میں, اور ظاہر ہے جو دوسرے کینڈیڈیٹ ہیں ایک سائڈ پر بڑے بڑے سرمایہ دار ہو جائیں گے, ایک سائڈ پر آپ کارکن ہو جائیں گے, اور نون لیگ بھی اٹھے اور کسی کارکن کو ٹکٹ دے دے, ایسی انہونی کر دے, تو پھر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر مقابلہ کیسے بنے؟ اس چیز کا میں خود گواہ ہوں کہ شیخ کیسر ایوب ایک سیاسی کارکن ہے اور غریب کارکن ہے, اس کے پاس نہ کوئی گاڑی ہے نہ کوئی بات, یہ وہ بھی کارکن ہے, میں بھی کارکن ہوں, پھر اس عوام میں چلے جائیں گے جس کو عوام کہے, لیکن آنا کارکن چاہیے, آنا وہ لوگ چاہیے جو آپ کے درمیان میں ہیں. نہ ہونی ہوگی آپ صاحب, بالکل نہ ہونی ہوگی اس دفعہ شہر میں. کینڈیڈیٹ نون لیگ بھی غلطی کر دے, سرمایہ دار کی بجائے اٹھا کے کسی کارکن کو لگا دے, پھر آپ کو لگتا ہے کہ آپ جیت جائیں گے؟ تو پھر میری جیت تو ہوگی نا. میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ اس شہر میں کارکن کو, کسی ایم پی ایم این اے کی ضرورت نہیں ہے, اس شہر کو ورکر کی ضرورت ہے. اگر میں پیپلز پارٹی کی طرف سے میں اگر ورکر آ گیا ہوں, پی ٹی آئی بھی ورکر دے دیتی ہے, نون بھی دے دیتی ہے, تو پھر جیت تو میری ہوگی نا. اچھا, یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ دونوں آئے, اور اگر سرمایہ دار آ گیا تو پھر کدھر کو جائیں گے؟ پھر کوئی کسی کارکن کو موقع مل جائے, میں بالکل یہ بہترین ہو جائے گا اور اس شہر کی ترقی شروع ہو جائے گی. چلیں جی, اس شہر کے ساتھ ہماری مٹی سے, اسی شہر سے ہم نے جنم لیا ہے, اس کے دکھ غم, اس کی خوشیاں ساری ہماری ہیں, سانجھی ہیں. اس کو یہاں کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہمارے دل پر چوٹ لگتی ہے, یہاں کسی کو خوشی ملتی ہے تو ہمارے چہرے بھی اس کو دیکھ کے مسکراتے ہیں, کیونکہ قصور ہمارا ہے. آپ یہ والا قصور سمجھ لیں یا دوسرا قصور بھی سمجھ لیں, قصور ضلع بھی ہمارا ہے اور قصور میں پیدا ہونے اعزاز بھی ہمارا ہے اور قصور بھی ہمارا ہی ہے. اب ذرا اس وقت کھوکھر صاحب, موجودہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے, آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ یہ واقعی ہے قانون کے مطابق فیصلہ آیا ہے, نظریہ ضرورت کے مطابق آیا ہے, پریشرائز فیصلہ آیا ہے؟ کیونکہ آپ کی پارٹی ذرا اس سے ڈینائی کر رہی ہے, جیسے کہ آج محترم آصف علی زرداری صاحب نے کہا ہے کہ میں اس معاملے کو خود لیڈ کروں گا. پہلے ذرا اس کو بتائیں کہ واقعی آئین کے مطابق آپ کو لگتا ہے فیصلہ آیا؟ اگر اس میں اس وقت آئین کی صورتحال اگر نہیں ٹھیک ہوگی, تو اگر آصف زرداری نے کہا ہے تو یہ آصف زرداری کو ہمیشہ کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے بڑے سے بڑے معاملات کو حل بہتر طریقے سے نکالا. صرف حل پرابلم یہ ہے کہ پیپلز پارٹی الیکشن سے نہیں بھاگ رہی, الیکشن ہونے چاہیے. میں بھی ایز اے کارکن کہتا ہوں کہ جو الیکشن, جو اسمبلی ختم ہوگی اس کا الیکشن ہونا چاہیے. اب سب سوال یہ ہے کہ اس ملک میں نئی مردم شماری شروع ہے اور دوسرے 2 صوبوں کا الیکشن نہیں ہے. یہ دیکھیں جو کل آج کا آپ کہہ رہے ہیں نا نئی مردم شماری, آپ کہہ رہے ہیں کہ نئی مردم شماری, لیکن وہ بھی تو جب الیکشن کے دن آ گئے, اسمبلی ڈیزالو ہو گئی, تو تب یکدم شروع کیا گیا نا. وہ بھی تو ایک الیکشن کو ملتوی کرنے کا بہانہ ہی بنایا گیا تھا نا. اصل یہ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی خرابی عمران خان نے خود پیدا کی ہے, یہ دونوں اسمبلیوں کو ختم کر کے. نہیں, آپ لوگ دن رات تانے مارتے تھے توڑو اسمبلی, یہ تو آپ کی جماعت بھی کہتی تھی نا. دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر آج اس پنجاب میں آج ہو جاتا ہے, کے پی کی بعد میں ڈیٹ آ جاتی ہے, سندھ کا اس کے بعد آتا ہے, نیشنل اسمبلی کا اس کے بعد, کیا ابھی جو پنجاب گورنمنٹ کا بھی الیکشن جو ہم کرانے جا رہے ہیں, اگر یہ اسی ڈیٹ پہ ہو جاتے ہیں تو جو صوبے کی گورنمنٹ بن جائے گی, تو جو اکتوبر میں نیشنل اسمبلی کے الیکشن آئیں گے, کیا پنجاب میں پھر دوبارہ کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ لگایا جائے گا؟ کیا وہ جو پنجاب گورنمنٹ ہوگی, کسی جماعت کی ہو, جو پیپلز پارٹی کی ہو, نون کی ہو, پی ٹی آئی کی ہو, کیا وہ جنرل الیکشن میں اثر انداز نہیں ہوگی؟ پیپلز پارٹی اسی پہ کہہ رہی ہے کہ اس ملک میں ہم نے تمام صوبوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور وفاق کے ساتھ ہم بندھے ہوئے ہیں, اور الیکشن 1 تاریخ پہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس پہ میں سمجھتا ہوں 1 تاریخ تو نہیں ہے آئین کے اندر. آئین کے اندر تو یہ ہے کہ 90 دن کے اندر آپ نے الیکشن کروانا ہے, اور پوری دنیا کا اگر ہم جائزہ لیں تو صوبوں کے الیکشن ہوتے رہتے ہیں. وہ ساری, کہیں بھی ایسا نظام نہیں ہے کہ پورے ملک کے اندر ایک ہی دن الیکشن ہو. ہمارے اصل میں مارشل لاز کے دور ایسے آ گئے کہ اس کے بعد ہمارا طے ہو گیا کہ 3 سال کے بعد ہم نے اسمبلی ویسے ہی توڑ دینی ہے. یہ بلکہ میں تو بڑی معذرت کے ساتھ ذرا غیر آئینی سی بات ہو جاتی ہے کہ میرے ذہن میں کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ یہ ہماری اسمبلی کی مدت جو ہے نا وہ 3 سال کر دینی چاہیے, کیونکہ ہماری لمٹ ہی اتنی ہے, ہمارا حوصلہ ہی اتنا ہے, ہمارے جو اپوزیشن پہ بیٹھے لوگ ہیں وہ بھی اتنی برداشت کرتے ہیں, اور جو ہمارے حکومت کے اندر ہوتے ہیں وہ بھی شاید 3 سال بعد تھک جاتے ہیں. تو اس کی مدت ہی 3 سال بعد کر دی جائے تاکہ آسانی سے کر. لیکن آپ نے کہا وہ جو آصف علی زرداری صاحب ہیں, کیا ویسے فیصلہ کر لیں گے؟ کیونکہ ان کے جتنے فیصلے دیکھے جائیں وہ ان کے ذاتی طور پر تو بڑے شاندار ہوتے ہیں, لیکن ملکی طور پر بھی ان کے کچھ فائدے, کوئی فیصلے ایسے ہیں جن کا فائدہ ہوا ہو.
بے شمار 18ویں کچھ نشاندہی چاہوں گا 18ویں ترمیم سب سے بڑی جو معاملہ تھا اس سے 18ویں ترمیم پر میں ذرا کمنٹ ایک رکھوں گا کہ 18ویں ترمیم میں صوبوں کو بھی تو ایک دوسرے سے اتنا دور کر نہ سر نہیں، یہ صوبے بالکل اپنی وزیر اعظم 26 کلومیٹر کا رہ گیا سب درست ہے، لیکن اس کے یہ دیکھیں نا، یہی تو ہوتا ہے قربانی دینا۔ جو وفاق کا لیڈر ہوتا ہے وہ تمام اپنے جو ان کے جو بیٹے ہوتے ہیں، جو ان کے صوبے ہوتے ہیں، وہ ان کو ساتھ لے کے چلتا ہے۔ آصف زرداری صاحب کے پاس تھے نا سب تمام اختیارات، اور جب 18ویں ترمیم پر عمل درآمد ہوا تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم تھا نا یوسف رضا گیلانی، انہوں نے اپنے اختیار منتقل کیے سب، انہوں نے اپنا سب سے بڑا اختیار جو اسمبلی توڑنے کا تھا انہوں نے ختم کیا، اس کے بعد تمام جو صوبوں کو اختیارات دے دیے، اس سے وفاق کی طرف سے تمام محکمے، جو کئی محکمے وفاق کی طرف سے ختم ہو کے صوبوں کے پاس آ گئے، بس صوبوں کے وسائل بڑھ گئے، جتنے وسائل تھے پنجاب اگر آبادی کے لحاظ سے جو اس کے حقوق بنتے ہیں ان کو وہ مل گئے، اور صوبے بااختیار ہو گئے، اور اپنے آپ کو انہوں نے کمزور کیا اور ان صوبوں کو پاورفل کر کے اپنے اختیارات صوبائی گورنمنٹوں کو منتقل کر دیا۔ تو کوئی جادو دکھا پائیں گے پھر وہ اس موجودہ پوزیشن کے اندر؟ بالکل دکھائیں گے جی، انشاءاللہ تعالی۔ جادو تو نہیں، عوام سے ان کی پیار ہے، محبت ہے، اور عوام نے اب فیصلہ کرنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کا جو دور تھا پچھلا 4.5 سالہ دور، وہ بھی آپ نے آپ سب دیکھ لیا، نون کا بھی دیکھ لیا۔ ہمیں اب ہمارا چیئرمین نوجوان ہے اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا بیٹا ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ ہے، ان سے ہماری بہت زیادہ امیدیں وابستہ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی بلاول صاحب کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک میں خدمت کا جو جذبہ ہے اس کو جاری ساری رکھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن لڑنا چاہتی ہے، پی ٹی آئی ظاہر میدان اس لیے سے جا رہی ہے، تو نون لیگ ویسے کیوں بھاگ رہی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں کون سی ایسی وجہ ہے جو نون لیگ کو الیکشن سے بھگا رہی ہے؟ سر ان کی دوری، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اب بالکل سر حکومت میں وہ ہیں، اور ابھی اب ہم اسی حلقے کے ایم پی کو ڈسکس کر رہے ہیں، تو وہ اگر عوام میں نہیں ہے 5 سال سے یا پچھلے 15 سال سے، سر میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ اس ملک میں اسی حلقے کا معاملہ نہیں، اب پورے پاکستان میں یہ فارمولہ چلے گا، جو کسی کے لیے کچھ کرے گا وہ بچے گا، جو کسی کے لیے کچھ نہیں کرے گا، بالکل وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ نون ہو، وہ پی ٹی آئی ہو، وہ فارغ ہو جائے گی۔ لوگوں میں اب شعور آ چکا ہے، انشاءاللہ تعالی عوام اب فیصلہ ہے جو وہ آنکھیں کھول کے دے گی۔ جی عوام نے فیصلہ کرنا ہے، اور نون لیگ کے امیدوار اس وجہ سے یا نون لیگ اس وجہ سے الیکشن سے بھاگ رہی ہے کہ وہ ان کو نظر آ رہا ہے وہ عوام سے دور ہو گئے ہیں، عوام کے ساتھ ان کا رابطہ کم ہے۔ جو کھوکھر صاحب کے بقول جو قصور کے ایم پی ایز ایم این اے کی صورتحال ہے، شاید وہی بین پورے پاکستان کے اندر وہ نون لیگ کے کینڈیڈیٹس اور جو سابقہ ان کے جیتے ہوئے ایم پی ایم این ایز ان کی ہے۔ تو اس وقت ذرا آپ پر بات دوبارہ قصور پر آنا ہے میں نے، لیکن چھوٹا سا ایک سوال ہے یہاں پر چودھری صاحب، کیونکہ وہ ضمنی وہ الیکشن تو ہے نہیں، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں کہ الیکشن پی ٹی آئی لڑے گی، الیکشن نون لیگ لڑے گی، تو قصور کی ایک خدمت چودھری منظور صاحب نے بڑی کی ہے، قصور کا بہت بڑا نام بھی ہے ان کے، یہاں تک کہ ان کے مخالف بھی ان کا نام احترام سے لیتے ہیں۔ صرف ان کے جو خدمات ہیں اس کو ڈسکس بات میں کر رہے، صرف یہ مجھے ذرا بتائیے گا 2 الفاظ میں کہ آنے والے الیکشن میں کیا چودھری منظور صاحب کی کوئی جگہ بنتی نظر آتی ہے؟ بالکل بنتی ہے جی، میں سمجھتا ہوں اگر یہاں کے عوام، یہ آپ نے جنرل اوپینین دینا پیپلز پارٹی کو، بالکل جی میں یہ بالکل جنرل اوپینین دے رہا ہوں، اور اگر ایم پی اے اگر نون لیگ کا عوام سے دور ہے تو ایم این اے بھی اسی طرح ہی ہے جی، وہ بھی اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا۔ آپ بریک کے بعد مجھے بتا دیں کہ جی ہمارے ایم این اے نے کوئی میگا پروجیکٹ کوئی قصور کے لیے، جناب 3 ٹنور ہیں جناب ان کے بھی ایم این اے شپ کے، اور چودھری منظور صاحب کا 1 ٹنور تھا اور وہ بھی اپوزیشن کا تھا، اور چودھری منظور کا جو مستقبل ہے میں سمجھتا ہوں 2002 کی طرح بڑا واضح ہے۔ انشاءاللہ تعالی قصور کی عوام اب چودھری منظور صاحب کو منتخب کرے گی، کیونکہ انہوں نے بہت اچھے کام کیے اور قصور کے لیے ہمیشہ انفرادی نہیں اجتماعی کام کیے۔ آپ نے نشاندہی کی کہ قصور کے ایم این اے جو ہیں وہ بھی ایسے ہیں، لیکن قصور کے جو ایم این اے ہیں، آپ کو ظاہر ہے آپ کینڈیڈیٹ ہیں، آپ کو خبر تو ملی ہوگی اسی گھر سے ایک ایم پی اے کا کینڈیڈیٹ بھی آ رہا ہے۔ کوئی بات نہیں جی، ان کا کانفیڈنس دیکھیں نا، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ عوام سے دور ہیں، وہ ایک گھر سے ہی ایم پی ایم این اے آ رہے ہیں۔ سر اگر وہ 3 دفعہ ایم این اے رہ کے انہوں نے جو کچھ کیا ہے تو ایم پی اے بن کے بھی وہی کریں گے۔ عوام کو اب شعور آ گیا صاحب، انشاءاللہ تعالیٰ اب کارکردگی، اب جب الیکشن میں ہم جائیں گے نا تو دیکھیں ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، لوگ ہم پہ بھی اپنی تنقید کا حق رکھتے ہیں، اب اس دفعہ جب لوگ الیکشن میں جائیں گے سب کو پتہ چل جائے گا۔
इलेक्शन में सबको पता चल जाएगा। कसूर में पाकिस्तान नून लीग ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कोई काम नहीं किया, MP MNA उनसे दूर हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक टर्नओवर गुजारा है जिसमें चौधरी मंजूर साहब MNA मुंतखब हुए थे और वो यहाँ से अपोजिशन में थे, और उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया या नहीं किया, इस पर हमने बात करनी है। खुसूसी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आसिफ खोखर साहब हमारे साथ हैं। वो पुरुमीद भी हैं कि लोग अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ जाएंगे, अवामी रुझान खोखर साहब की तरफ जाएगा। इनका अपना इंतखाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है क्योंकि ये उसके दरीना कारकुन हैं, और ये कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो काम किया कसूर की बेहतरी के लिए, इस पर बात करेंगे। छोटा सा वक्फे के बाद दोबारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कटहरे के अंदर लाते हैं। खोखर साहब अपने काम याद कर लीजिएगा और फिर उसके डिसएडवांटेज मैं आपको बताता जाऊंगा। वक्फे के बाद दोबारा हाजिर। जामिन सिटी लाहौर, जहां खुशियां रहती हैं, जहां हम जामिन हैं, महफूज और आरामदेह रिहाइश के फिरोजपुर रोड पर वाक़े हेजुमता मेट्रो बस स्टेशन और रिंग रोड से 1 मिनट की मुसाफत पर आइडियल तरीन लोकेशन। LDA से मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीम, 2.5 साल की आसान अक़सात पर 3, 5, 10 मरला के रिहायशी, 5 और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स जदीद तर्ज जिंदगी और मुनाफा बख्श सरमायाकारी की जमानत है। इसके अलावा 150 फुट चौड़ी मेन बुलेवार्ड, पिच एंड पट गोल्फ कोर्स, महफूज सिक्योरिटी सिस्टम, कम्युनिटी सेंटर्स, स्कूल्स और डिग्री कॉलेज, शटल सर्विस, जदीद अस्पताल, मसाजिद और एम्बुलेंस सर्विस जैसी शानदार सहूलियात। बुकिंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। मजीद मालूमात के लिए 042 111 जामिन। जामिन सिटी लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन। वक्फे पर जाने से पहले खोखर साहब से बात हो रही थी कि आप अपनी तैयारियां रखें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 5 साल दौर इक़्तिदार इंजॉय भी किया, कसूर में गुजारा। उस दौर के अंदर जो किए गए काम थे ज़रा उस पर आप रोशनी डालेंगे, और वो काम होने चाहिए कि जो आप कहते हैं कि हम इज्तिमाइयत की बुनियाद पर करते हैं, हम वो काम करते हैं जो अवाम के फ़ायदे के लिए होते हैं, ज़ाती मफाद के लिए नहीं होते। तो ज़रा उस पर बात कीजिएगा, कौन से ऐसे काम हैं? आप सब बेशुमार काम हैं। मैं समझता हूँ जब चौधरी मंजूर साहब MNA 2002 में बने तो उस वक्त वो आगे थी काफ लीग की गवर्नमेंट, वो पोजीशन में चले गए। उन्होंने इसके बावजूद जो शहर में तरक्याती काम और बाकी मामला थे उस पर बड़ी पूरा फोकस किया और उस पर शहर में बेहतरी लाई। उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 2008 में आती है तो इस शहर के जो सबसे बड़े मसाइल थे उस पर पाकिस्तान पीपल्स पर सबसे पहले मैं पीपल्स पार्टी को बताना चाहता हूँ 93 में इस शहर जो कैंसर ज़्यादा पानी की जद में था, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बनी, उन्होंने इस शहर को ट्रीटमेंट प्लांट दिया जो अभी भी चल रहा है। उससे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने इस तहसील होती थी ये कसूर, इसको ज़िला बनाया, ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम। उसके बाद इस शहर में पासपोर्ट ऑफिस का क़याम, इस शहर में इतना बड़ा लेबर स्कूल है जो अब्दुल शकूर कॉलोनी में मौजूद है, आप देख लें, उसमें बसें हैं, वर्दी भी देती हैं तो गवर्नमेंट, और बच्चों की फीस माफ़ है, तमाम मामला। तो वो कॉलेज लेवल का स्कूल है जनाब, DPS के लेवल का स्कूल है वो। अच्छा। उसका बनाया। फिर लेबर कॉलोनी के लिए ज़मीन ली गई और लेबर कॉलोनी मंजूर कराई जो किसी वजह से अभी काम रुका हुआ है। फिर बाबा बुल्ले शाह यूनिवर्सिटी, फिर इस शहर में नादरा बुल्ले शाह यूनिवर्सिटी पे उन्होंने चौर साहब ने ज़मीन भी रिलीज़ करा दी थी, वो भी काम रुक गया। फिर नून लीग ने उस पर कुछ ना किया, PTI की गवर्नमेंट आई तो यूनिवर्सिटी क्योंकि बड़ा हॉट इशू रहा है, चलता भी रहा है, मैं ज़रा इस पर आपके कमेंट ज़रूर लेना चाहूँगा कि यूनिवर्सिटी रुकवाने वालों की निशानदी तो कीजिए ज़रा, वो कौन लोग? वो भी अपने ही थे जी। नहीं, अपने तो होते हैं, ये तो फिर गोलमोल सियासी बातें ये जो सामने रखे, कसूर के आप बासी हैं, नडार से नहीं बिल्कुल मैं आप वो यही थे जी, अपने जो मौजूदा MNA है जी यही थे वो। आपने अपने चैनल पे भी बताया, इस शहर के लोगों को भी पता है, और इस शहर पे लोगों ने इस पे आवाज़ भी बुलंद की, तमाम सिविल सोसाइटी ने।
اور بلش یونیورسٹی تھی، اس کے بعد سوئی گیس کا ریجنل آفس تھا، اس کے بعد جناب ایف بی آر کا ایک نیا دفتر تھا، چیمبر آف کامرس کی منظوری ہم نے کروائی ہوئی ہے، اور نادرا کا دفتر جو شہر سے باہر شفٹ ہو گیا تھا پی ٹی آئی کے دور میں، اس پہ ہم نے آواز بلند کیا، آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ احتجاج میں آتے رہے ایز اے سول سوسائٹی، وہ الحمدللہ دفتر کو اس کو چودھری منظور صاحب نے اپنی کاوشوں سے ابھی دوبارہ پرانی سبزی منڈی نیشنل بینک چوک میں دوبارہ شفٹ کیا، اور بلکہ وہ پنجاب کا خوبصورت ترین دفتر بنا ہے، اس میں پہلے 6 کاؤنٹر تھے، اب اس میں تقریباً 10 کاؤنٹر ہیں، اور 2 پاسپورٹ کے ایکسٹرا کاؤنٹر ہیں، اور عید کے بعد اس رمضان شریف کے بعد وہ ڈبل شفٹ کا بھی کام وہ کرے گا جی یہ، اور سوئی گیس کے پائپنگ تھے، نیو گریڈ تھا، یہ بے شمار منصوبے تھے جو اجتماعی طور پہ کیے، اور اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کسی ایک آدمی کو فردواد کو اس چیز کا فائدہ پہنچا ہوگا، یہ تمام منصوبے شہر کی بہتری کے لیے تھی، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو میگا پروجیکٹ لے کے آئیں گے ہم اپنی گورنمنٹ سے، الحمدللہ اس شہر کی سڑکیں بہتر کریں گے، جو شہر میں سے درمیان میں روئی چل رہی ہے اس کے دونوں طرف ہم نے سڑکیں بنانے کا ہمارا پلان ہے، مراد کوٹ یہ ادھر شباز روڈ سے شروع ہوتی ہے، یہ تو بڑا مشہور زمانہ ہے نا، اس پر تو قبضے بہت زیادہ، کیسے بنا لیں گے آپ؟ لیکن سر سڑک کی جگہ موجود ہے، قبضہ بھی خالی کروا لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اگر ہم فنڈ لے آئے تو انشاءاللہ تعالیٰ قبضہ بھی خالی کروا لیں گے۔ ہو گیا، یعنی کہ نادرا کا آفس بنا دیا، یونیورسٹی کی منظوری ہو گئی، واپٹا کا آفس آ گیا، ایف بی آر کا آفس آ گیا، چیمبر آف کامرس، لیبر سکول، لیبر کالونی، ڈسٹرکٹ بار کے لیے فنڈ، اور پریس کلب قصور کے لیے 25 لاکھ روپے کا اس وقت کا فنڈ جو بھی پڑا ہوا ہے وہ بھی ہم چاہتے ہیں، وہ جو 25 لاکھ والا فنڈ ہے نا، وہ تو ہمارے کئی لوگوں کے جوڑوں میں بیٹھا 2008 میں 25 لاکھ کا فنڈ میرا خیال وہ آج تو کروڑ روپے پڑا ہوگا جناب بینک میں، تو وہ پریس کلب میں لگا کر نئی بلڈنگ بنائیں جناب صحافیوں کے لیے۔ چودھری صاحب نے وہ ایسا ہمیں لولی پاپ دے دیا یا ہمیں آپس میں جنگ کروا دی ہے کہ 25 لاکھ روپے تو دے دیا ہے، نہ وہ کہتے ہیں کہ اگلے جا رہے ہیں نہ نگلے جا رہے ہیں۔ سر وہ آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں، اور ایک کمیٹی موجود ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کمیٹی اتفاق رائے سے ابھی وہ 1 کروڑ روپے کے لگ بھگ پیسے بنے ہوئے ہیں، تو 1 کروڑ سے کم آپ اس میں ہال رکھ سکتے ہیں، کمپیوٹر رکھ سکتے ہیں، اور کوئی سپورٹس گیم رکھ سکتے ہیں، کافی سارے معاملات، تو پھر تو بڑے کام ہو جائیں گے نا۔ اور پریس کلب کے لیے میری ایک تجویز ہے کہ اس پریس کلب کو ہم سب نے، سیاسی جماعتوں، سول سوسائٹی سب نے آباد کرنا چاہیے، اور اس پہ آپ فیس رکھیں، جب میں نے اگر پریس کانفرنس کرنی ہے تو 5-10 ہزار روپے فیس رکھیں، اور وہ جو فنڈ ہے وہ پریس کلب کی فلاح بہبود پر لگے، اور تمام صحافی اس میں بیٹھیں، ڈیلی بیٹھیں، اس میں کنٹین ہونے چاہیے، اور ہم لوگ بھی جا کر اپنا نقطہ نظر وہاں پہ بیان کریں، اور آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر چائے شائے۔ نہیں، ویسے آپ کی تجویز بڑی زبردست ہے، میرے بڑوں کو، میرے ذمہ داران کو، میرے سارے صدر صاحبان کو اور جنرل سیکرٹری صاحبان کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ آج سیاسی جماعت سیدھی آفر کر رہی ہے کہ پہلے پیسے ریلیز کروائیں، ہر پریس کانفرنس کو کوئی تھوڑا بہت فنڈ لگا دیں تاکہ آبادی نظر آئے۔ اگر آپ کو اس میں میرا خیال ہے بہتری ہے، کچھ اور بہتری کے ساتھ اس کو آباد کرنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ جس طرح قصور ہمارا گھر ہے، ایز اے صحافی ہونے کے ناطے قصور پریس کلب میرا گھر ہے، اور میرا زیادہ پیارا گھر ہے، کیونکہ اگر وہ آباد ہوتا ہے تو میرے دل کو سکون بھی ہوتا ہے، مجھے فخر بھی ہوتا ہے۔ میرا گھر میں جب میں فخر سے کھڑا ہو کے بات کر سکتا ہوں، لیکن جب اس کی بے آباد ویرانیوں کو میں دیکھتا ہوں تو تکلیف وہ ہے جو میں اسکرین پر شاید بیان نہ کر سکوں، اور میں ان لوگوں سے جو میں تو اپنا ہر ایک کو، اپنے جتنے بھی صحافی دوست ہیں سب کو اپنے آپ سے سینئر سمجھتا ہوں، کو میرے 10 سال بعد بھی صحافت میں آیا تو میرے لیے وہ بھی محترم اور صحافی سینئر ہی ہے۔ خدا را تھوڑی سی اناؤں کی جنگ کو چھوڑ دیجئے اور اس کو آباد کر دیجئے، ہم ایک قصور کے لیے ایک سمبل بن جائیں اس بات کے کہ ہم امن کے ساتھ، پیار کے ساتھ اکٹھے ہو کے چل سکتے ہیں، اور قصور کے مسائل کو ہائی لائٹ بھی کر سکتے ہیں، جیسے کھوکھر صاحب فرما رہے ہیں کہ اتنے زیادہ مسائل کو پیپلز پارٹی نے حل کروایا، یہ ساری سہولتیں بھی لے کے آئی، ان کے عزائم بھی یہی نظر آ رہے ہیں۔ اب جاتے جاتے ذرا کھوکھر صاحب اپنی قصور کے عوام کو کوئی ایسا پیغام جو آپ دینا چاہیں کہ خاص طور پر وہ آپ کی طرف راغب بھی ہو سکے، یا خصوصی جو آپ قصور کے لوگوں کو کہنا چاہتے ہوں، تو اس کے لیے C49 کا پلیٹ فارم آپ کو پورا موقع دے رہا ہے کہ آپ اپنا نقطہ نظر ذرا چند الفاظ میں عوام کے سامنے ضرور رکھ لیں۔ بہت شکریہ آپ صاحب، میں بالکل میرا نقطہ نظر پہلے دن سے اور آج بھی وہی ہے کہ خدا را اس شہر کے لیے کچھ کرنے والوں کو آپ منتخب کریں، اور یہ شہر لاوارث نہیں ہے۔ اس شہر یہ کسی نے ٹھیک کہا تھا کہ یہ معاشرہ برا نہیں ہے، کیونکہ یہ معاشرہ اس لیے برا ہے کہ اس میں جو صحیح لوگ ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، وہ خاموش ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اپنی خاموشی توڑیں، اور خدا را اس شہر کی ترقی کے لیے آپ اپنے سائٹ کے جو ضلع ہیں، ساہیوال چلے جائیں، کاڑا چلے جائیں، شیخ پورہ چلے جائیں، جو ہمارے ڈویژن کے ضلع ہیں، اس میں دیکھ لیں، ان کی سڑکیں دیکھ لیں، ان کے پارک دیکھ لیں،
ان کے ہاسپٹل دیکھ لیں، ان کے کالجز دیکھ لیں، ان کی یونیورسٹیز دیکھ لیں. ہمارے شہر میں نہ یونیورسٹی ہے، نہ کوئی کالجوں میں اچھی بلڈنگس ہے، نہ ہی ہاسپٹل کا کوئی نظام بہتر ہے. آپ اس کو منتخب کریں جو پیدل نکلے گھر سے، آپ کی آواز پہ آئے اور پیدل نکلے. اس کو ہاسپٹل کو کسی کا مسئلہ ہے تو وہ ہاسپٹل بھی آپ کے مگر چلا جائے. اگر ٹی ایم اے میں کسی کو مسئلہ ہے وہ ٹی ایم اے کے مگر چلا جائے. کچہری میں مسئلہ ہے، تھانوں کا نظام درست کیا جائے، باقی معاملہ درست کیا جائے، اس شہر کی صفائی کا نظام صحیح کیا جائے. اور کسی فیکٹری کے مالک کو کر لیں گے، وہ 8 دن بعد آتا ہے قصور میں، اور اس کو نہ منتخب کریں جس کا گھر ماڈل ٹاؤن یا ڈیفنس میں ہے. کم سے کم اس کو گندگی کا احساس ہو. سر میرا جماعت پورے میں گھر ہے اور 2 مرلے کا گھر ہے، اور میں 2 مرلے کے گھر میں رہتا ہوں. مجھے باہر کی پڑی گندگی کا احساس ہے. جب میں پیدل نکلتا ہوں تو مجھے احساس ہے کہ اس شہر کے مسائل کیا ہیں. مجھے ذمہ داران کے مسائل کا بھی پتہ ہے، مجھے ریڈی والے کے مسائل کا بھی پتہ ہے، مجھے جس کا روزگار نہیں ہے اس کے مسائل کا بھی پتہ ہے. ہمیں خدارا اب بابا بلے شاہ کے شہر کا حسن کو ہم نے بحال کرنا ہے. میڈم نور جان نے کہا تھا میرا سونا شہر قصور. دنیا میں ہم نے اسی امیج کو بحال کرنا ہے بابا بلے شاہ کے شہر کو. میں سمجھتا ہوں اس شہر کی خوبصورتی ہمارا منشور ہے، اس شہر کے جو ہیں باقی مسائل ہیں یہی ہمارا منشور ہے. آپ ان کو ووٹ دیں، کوئی بھی ہو. اگر آپ مجھ پہ متفق نہیں ہیں، جو میں آپ کے معیار پہ پورا نہیں اترتا، تو خدا مجھے بھی ووٹ نہ دیں. آپ ان کو ووٹ دیں جو آپ کے درمیان موجود رہتے ہیں. آپ ان کو ووٹ مت دیں. آپ نواز شریف کو نہ دیکھیں، عمران خان کو نہ دیکھیں، کسی کو نہ دیکھیں. جی ہم نے نعیم صفدر کو نہیں، نواز شریف کو دیکھنا. بھی کیوں نواز شریف کو دیکھنا ہے؟ نواز شریف نے ہمارے آگے کام کرنے ہیں. آپ نے اپنی وہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتی جس قوم کے جو لوگ ہیں وہ اپنے خود خیال نہ کریں. تو آپ خدا کے لیے اس دفعہ یہ الیکشن جو ہو رہا ہے 2023 میں، اس کو اپنے شہر کی خوبصورتی کے ساتھ ریلیٹڈ کر لیں، اس شہر کی بہتری کے ساتھ کر لیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے بہتر کر لیں. اور جو لوگ آپ کے درمیان ہیں، جو آپ کی آواز پہ ہیں، جو آپ کی پرپوزل پہ ہیں، ان کو ووٹ دیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک موقع دے کے تو دیکھیں. آپ نے 3 موقع لوگوں کو دیے ہیں، ایک موقع دے کے دیکھیں. اگر نہ ہوگا تو پھر اس کو بھی مسترد کر دیں. یہ شہر ہمارا ہے، یہ بلے شاہ کا شہر ہے، اس کی پہچان بابا بلے شاہ ہے. انشاءاللہ ہم سب نے اس کو مل کر بہتر کرنا ہے. بہت شکریہ. جی آصف صاحب آپ تشریف لائے، آپ کا بھی شکریہ. ناظرین آپ نے آصف علی کھوکھر صاحب امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی PP 176 کی باتیں سنی. مسائل پر بات ہوئی، پرابلم جو تھی ان کے سلوشن پر بات ہوئی، پچھلی کارکردگیوں پر بات ہوئی، اس کے جو ذمہ دار تھے اس پر بات ہوئی، اور مجموعی طور پر جو ناظرین کی طرف سے بھیجے گئے سوال تھے ان پر بات ہوئی ہے. میں چاہوں گا کہ اسی طرح ہم جتنے بھی ہمارے ضلع قصور کے جتنے بھی MPAs کے 9 حلقوں میں کینڈیڈیٹ ہیں سب کو ایک ایک کر کے چاہے میں میری تجویز ہے آج دے تاڑے اس فورم تے میں خود کیا کہ باقی کینڈیڈیٹوں میں میری ریکویسٹ ہے کہ انہوں نے بلاؤ، انہوں نے بھی آپ دے منشور دا موقع دیو اپنے چینل تے، تاکہ اس عوام شہر دی عوام کو بہتر فیصلہ کر سکے. یہی میں کہنے لگا تھا کہ ہم ناظرین کی فرمائش بھی ہے اور ہمارا اپنا ایم بھی ہے کہ قصور کے مثبت چہرے کو دکھانا ہے، قصور کو کہ ہر اس بندے کو جو اس کی بہتری کے لیے آواز اٹھانا چاہتا ہے. C49 کا پلیٹ فارم اس کے لیے حاجی اکرم ذکی صاحب نے ایک گفٹ بنا کے دیا ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ قصور کا ہر بندہ اپنی جو جائز آواز ہے وہ اس پر اٹھا سکتا ہے، اور ہم اس کو اپنا فرض سمجھتے ہوئے ناظرین تک اور ذمہ داران تک پہنچائیں گے. ایسے ہم سارے کینڈیڈیٹس کو ایک ایک کر کے آپ کے سامنے بھی لائیں گے، سارے سوالات بھی ہوں گے. آپ کے ذہن میں بھی اگر کسی کینڈیڈیٹ کے بارے میں کوئی سوال ہو، کوئی تجویز ہو پروگرام کے حوالے سے، اور یا آپ سمجھتے ہو کہ یہ بات ضرور پوچھنی چاہیے، تو یہ نیچے ایک نمبر چل رہا ہوتا ہے، آپ اس پر کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں. اور ان کے جو آپ نے تاثرات جانے، ان کی باتیں آپ کے سامنے ہیں، کینڈیڈیٹ آپ کے سامنے ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. انشاءاللہ بشرط زندگی اللہ پاک نے چاہا تو اگلے پروگرام میں کسی اور دوسرے کینڈیڈیٹ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر.